शरह सदूर की किस्त नंबर 24 का आज आगाज किया जाएगा। किस्त नंबर 24 का मौजू था फितना कब्र और फरिश्तों के सवालात का बयान। हजरत ज़मरा बिन हबीब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कब्र में 3 फरिश्ते आते हैं, अनकर, तनाकुर और उनके सरदार रोमान। आप ही की एक मरफू रवायत में है कि वो चार हैं, मुनकर, नकीर, नाकूर और उन सब के सरदार रोमान। हजरत अल्लामा इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह कहते हैं, इस हदीस की मरफू होने की कोई असल नहीं है और ज़मरा ताबी ही हैं और इस रवायत का उन पर मौकूफ होना ज्यादा साबित है। हजरत इब्न हजर रहमतुल्लाह तआला अलैह से पूछा गया कि क्या मुर्दे के पास कोई रोमान नाम का फरिश्ता भी आता है? उन्होंने फरमाया, इस बारे में सनद तो आई है लेकिन की सनद कमजोर है। हजरत अबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब तुम में से कोई रात को इबादत करे तो बुलंद आवाज से तिलावत कुरान करे, उससे शैतान और शरीफ जिन्नात भाग जाते हैं। घर और फिजाओं में रहने वाले फरिश्ते इस तिलावत को बगौर सुनते हैं। जब ये रात गुजरने लगती है तो आने वाली रात को वसीयत करती है कि इस बंदे को उसके वक़्त पर जगा देना और उसके लिए आसान हो जाना। फिर जब उस इबादत गुजार बंदे का इंतकाल हो जाता है और लोग उसे गुस्ल दे रहे होते हैं तो कुरान पाक उसके सर के पास खड़ा हो जाता है और जब वो गुस्ल से फारिग होते हैं तो कुरान मजीद उसके कफन के नीचे सीने के पास आ जाता है। फिर जब उसे कब्र में रख दिया जाता है और मुनकर नकीर उसके पास आते हैं तो कुरान निकल कर बंदे और उनके दरमियान हाइल हो जाता है। फरिश्ते उसे कहते हैं, हमारे दरमियान से हट जा, हम इससे कुछ पूछ कुछ कर लें। कुरान मजीद कहता है, खुदा अज़्ज़ा व जल की कसम, मैं इससे उस वक़्त तक जुदा नहीं होऊंगा जब तक इसे दाखिल जन्नत न करा दूं। हाँ, अगर तुम्हें कुछ हुक्म दिया गया है तो वो पूरा करो। फिर बंदे की तरफ मुतवज्जा होकर कहता है, क्या तू मुझे जानता है? बंदा कहता है, नहीं। कुरान पाक कहता है, मैं कुरान हूँ, मैं ही तुझे रात में जगाता और दिन में प्यासा रखता था और तुझे तेरी आंख, कान वगैरह की शहवत पूरा करने से रोकता था। अब तू मुझे अपने दोस्तों में सच्चा दोस्त और भाइयों में सच्चा भाई पाएगा। मैं तुझे खुशखबरी देता हूँ कि मुनकर नकीर के बाद तुझ पर कोई रंजो गम नहीं। चुनांचे मुनकर नकीर वहां से चले जाते हैं और कुरान मजीद बारगाह इलाही की तरफ बुलंद हो जाता है और बंदे के लिए चादर और बिछोने का सवाल करता है। रब तआला उस बंदे के लिए जन्नती कंदील, जन्नती चादर, जन्नती बिछोने और जन्नती खुशबू का हुक्म जारी फरमाता है। तो आसमान दुनिया के 1000 मुकर्रब फरिश्ते उन सब चीजों को उठाते हैं और कुरान पाक उन सब से पहले बंदे के पास पहुंच जाता है और कहता है, मेरे बाद किसी किस्म की वहशत तो नहीं हुई। मैं तेरे पास से रब ताला की तरफ बारगाह में तेरे लिए चादर, बिछोने और रोशनी का सवाल करने गया था। अनकरीब ये चीजें तुझे मिल जाएंगी। इतने में फरिश्ते वो तमाम चीजें उठाए कब्र में दाखिल होते हैं, बिछोना बिछाते हैं, चादर उसके कदमों की जानिब और खुशबू सीने के पास रख कर बंदे को दाएं करवट पर लिटाते हैं और खुद आसमान की तरफ बुलंद हो जाते हैं। बंदा उन्हें मुसलसल देखता रहता है ताकि वो आसमान में दाखिल हो जाते हैं और कुरान पाक कब्र में जानिब क़िबला चला जाता है। फिर रब तआला जितना चाहे उसकी कब्र को कुशादा फरमा देता है। हजरत अबू मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की किताब में है कि उसकी कब्र को 400 साल की मुसाफत जितनी वसअत दी जाती है और यास्मीन खुशबू के सीने के पास रख दी जाती है, जिससे वो सूर फूंके जाने तक सूंघता रहेगा। फिर वो रोजाना 1 या 2 मरतबा अपने घर वालों के पास आता है, उन्हें अहवाल बताता और उनके लिए भलाई की दुआ करता है। अगर उसकी औलाद में से कोई कुरान की तालीम हासिल करता है तो वो उससे खुश होता है और अगर उसके घर वालों में से कोई बुराई में मुब्तला हो तो वो सुबह शाम घर आकर उस पर रोता है और ये सिलसिला सूर फूंके जाने तक जारी रहेगा। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है कि प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इरशाद फरमाया, ए उमर, उस वक़्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम जमीन के अंदर पहुंच जाओगे। तुम्हारे लिए 3 हाथ 1 बालश लंबा और 1 हाथ 1 बालश चौड़ा गड्ढा खोदा जाएगा। फिर तुम्हारे पास या रंगत वाले फरिश्ते मुनकर नकीर अपने लंबे बाल घसीटते और दांतों से जमीन चीरते हुए आएंगे। उनकी आवाजें जोरदार गिरज की मानंद और निगाहें उचकने वाली बिजली की तरह होंगी। वो तुम्हें झड़क कर बिठाएंगे और खूब डराएंगे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस दिन भी मैं इसी हाल यानी ईमान और अक्ल में मजबूती पर होऊंगा? इरशाद फरमाया, हाँ,
عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر تو بحکم خدا میں انہیں کافی ہو جاؤں گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب مردے کو قبر میں رکھ کر لوگ پلٹتے ہیں تو مردہ ان کی جوتیوں کی آواز سنتا ہے، پھر جب بیٹھ جاتا ہے تو اس سے پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے اللہ عز و جل۔ پھر سوال ہوتا ہے تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے اسلام۔ پھر پوچھا جاتا ہے تیرے نبی کون ہے؟ وہ کہتا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر سوال ہوتا ہے تو ان کے بارے میں کیا جانتا ہے؟ وہ کہتا ہے میں نے انہیں پہچانا اور جو کتاب وہ لے کر آئے میں نے اس کی تصدیق کی۔ چنانچہ اس کی قبر کو حد نگاہ تک وسیع کر دیا جاتا ہے اور اس کی روح مومنین کی ارواح سے ملا دی جاتی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں قبر میں آنے والے فرشتوں کے نام منکر اور نکیر ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں جب مومن کی موت کا وقت آتا ہے تو فرشتے اس کے پاس آ کر سلام کرتے ہیں اور جنت کی خوشخبری سناتے ہیں۔ جب وہ مر جاتا ہے تو اس کے جنازے کے ساتھ ساتھ چلتے اور لوگوں کے ہمراہ اس کی نماز جنازہ ادا کرتے ہیں، اور جب اسے دفنا دیا جائے تو اسے قبر میں بٹھا دیا جاتا ہے اور اس سے پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ عز و جل ہے۔ پھر پوچھا جاتا ہے تیرا رسول کون ہے؟ وہ کہتا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر سوال ہوتا ہے تیری شہادت کیا ہے؟ وہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں۔ یہ فرمان باری تعالیٰ اسی سے متعلق ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اللہ ثابت رکھتا ہے ایمان والوں کو حق بات پر دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں۔ چنانچہ اس کی قبر حد نکاح وسیع کر دی جاتی ہے، جبکہ کافر کے پاس فرشتے آتے ہیں تو اسے باندھ دیتے ہیں، اس کی پشت اور چہرے پر مارتے ہیں، اسے قبر میں رکھا جاتا ہے تو اسے بٹھا کر پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ انہیں کوئی جواب نہیں دے پاتا کیونکہ رب تعالیٰ نے اسے بھلا دیا ہوتا ہے۔ پھر پوچھا جاتا ہے وہ رسول کون ہیں جو تمہارے طرف بھیجے گئے؟ اب بھی وہ کوئی جواب نہیں دے پاتا۔ اللہ عز و جل کا یہ فرمان اسی بارے میں ہے وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اور اللہ ظالموں کو گمراہ کرتا ہے اور اللہ جو چاہے کرے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک انصاری کے جنازے میں شریک ہوئے اور قبر تک ساتھ تشریف لے گئے۔ اس وقت تک قبر نہ کھودی گئی تھی، لہٰذا آپ تشریف فرما ہو گئے اور لوگ بھی آپ کے پاس ایسے ساکن بیٹھ گئے گویا ان کے سروں پر پرندے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمین کی طرف نظر فرمائی اور تنکے سے زمین خریدنے لگے، پھر آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور 3 مرتبہ یوں دعا فرمائی اعوذ باللہ من عذاب القبر، یعنی میں عذاب قبر سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ پھر ارشاد فرمایا جب مومن بندے کو دنیا کو پیچھے چھوڑ کر آخرت کی طرف بڑھتا ہے تو حضرت ملک الموت علیہ السلام اس کے ساتھ کے پاس آ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ ان کے ساتھ دیگر فرشتے بھی ہوتے ہیں جن کے پاس جنتی تحائف، خوشبو اور لباس ہوتا ہے، وہ تمام حد نگاہ صف پر صف بیٹھ جاتے ہیں۔ پہلے حضرت ملک الموت اسے خوشخبری سناتے ہیں، پھر دیگر فرشتے اسے خوشخبری دیتے ہیں تو اس کی روح حضرت ملک الموت علیہ السلام کی جانب سے دی جانے والی خوشخبری سے خوش ہو کر مشک سے قطرہ بہنے کی مثل بہہ کر نکلتی ہے۔ پھر حضرت ملک الموت علیہ السلام اس کی روح لے کر پلک جھپکتے ہی دوسرے فرشتے کے حوالے کر دیتے ہیں، وہ فوراً سے جنتی تحائف میں لپیٹ لیتے ہیں اور اس وقت زمین و آسمان کے مابین ایک خوشبو پھیل جاتی ہے۔ فرشتے کہتے ہیں یہ خوشبو کتنی اچھی ہے، دوسرے فرشتے کہتے ہیں یہ خوشبو آج قبض کی گئی ہے، فلاں مومن کی روح ہے۔ جب اسے آسمان تک لایا جاتا ہے تو آسمان کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں۔ ہر دروازہ یہ چاہتا ہے کہ اس روح کو مجھ سے گزارا جائے، چنانچہ اسے اس کے عمل کے دروازے سے گزارا جاتا ہے تو وہ رونے لگتا ہے، اور جن آسمان والوں کے پاس سے گزرتی ہے سب یہی کہتے ہیں کہ خوش آمدید اس جان کو جس نے اپنے رب عز و جل کا حکم مانا، حتیٰ کہ اسے سدرۃ المنتہا تک پہنچا دیا جاتا ہے۔ حضرت ملک الموت اس کے معاون فرشتے عرض کرتے ہیں الہی ہم نے فلاں بن فلاں مومن کی روح قبض کی، حالانکہ رب تعالیٰ ان سے زیادہ جانتا ہے۔ اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے اسے زمین کی طرف لوٹا دو، میں ان بندوں کو اسی سے پیدا کیا، اسی میں لوٹاؤں گا اور انہیں اسی سے دوبارہ اٹھاؤں گا۔ دفنانے والے جب واپس پلٹتے ہیں تو مردہ ان کی جوتیوں کی آہٹ اور ہاتھ جھاڑنے کی آوازیں بھی سنتا ہے۔